बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जन्नत एक ऐसा नाम है जिसे सुनते ही हर इंसान के जहन में बेशुमार सवालात पैदा होते हैं। जन्नत कहाँ है, कैसी होगी, जन्नत में क्या क्या है, हूर कैसी होगी, इससे ताल्लुक़ कैसे कायम होगा, क्या नफसानी ख्वाहिशात होंगी, बच्चे वहाँ पर कैसे पैदा होंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हमने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, अय अल्लाह के रसूल, हमें जन्नत के बारे में बताइए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत की ज़मीन सफ़ेद और मट्टी ज़ोफ़रान से बनाई गई है। इसमें सोने और चांदी की ईंटें जिनको मुश्क गारे और मोतियों की कंकरियों से लगाया गया है। जन्नत का मैदान काफूर की चट्टानों से बनाया गया है। मुश्क की दीवारों से नहरों को जारी किया गया है। हज़रत साद बिन वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह ने फरमाया, जन्नत में कोई भी चीज़ नाखून के बराबर भी ज़मीन पर नमूदार हो जाए तो सारी ज़मीन व आसमान रोशन हो जाएं। हज़रत अबादा बिन सलामत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह का फरमान आलीशान है कि जन्नत में 100 मंजिलें हैं। हर मंजिल इतनी बुलंद है जितना कि ज़मीन और आसमान के दरमियान फासला है। हज़रत सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम ने फरमाया, जन्नत 100 मंजिलों पर मुश्तमिल है, मगर जन्नत की एक मंजिल पर सारे जहानों के लोग इकट्ठे हो जाएं तो भी इस मंजिल पर खाली जगह बच जाएगी। हज़रत सैयदना सौर बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, जन्नत के 8 दरवाज़े हैं। जन्नत का एक दरवाज़ा इतना बड़ा होगा कि हज़रत सैयदना उतबा बिन रिज़वान से मरवी है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, जन्नत के दरवाज़ों में 2 पलड़ों के दरमियान फासला 40 साल का है। हज़रत मूसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन के लिए जन्नत में खोखीर मोतियों की मानद खैमा होगा जो कि 60 मील की दूरी पर होगा। जन्नतियों के लिए ऐसे बागात हैं जिनके नीचे से नहरें गुजर रही होंगी। जो मोमिन जन्नत में दाखिल होगा उनको सब्ज़ कपड़े और सोने के कंगन पहनाए जाएंगे। कुरान पाक में इसका जिक्र इस तरह से किया गया है, जन्नतियों को सोने के कंगन पहनाए जाएंगे, सब्ज़ कपड़े, करेब के कपड़े और सोने के कंगन पहनाए जाएंगे। हज़रत सैयदना अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह ने फरमाया, जो कोई बुढ़ापे या कम उम्र में विसाल कर जाए तो उसको जन्नत में 30 साल का जवान बनाया जाएगा। जन्नत में दाखिल होने वाले मोमिन टेक लगा कर बैठेंगे और इस तरह से उनको सुकून और आराम मुयस्सर आएगा। हज़रत अनस से रवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, जन्नतियों में से जो सबसे निचले दर्जे का जन्नती होगा उसके लिए भी 10,000 नौकर होंगे जिनके हाथों में 2 किस्म के प्याले होंगे, जिनमें एक चांदी का दूसरा सोने का होगा, जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के खाने होंगे जो कि एक दूसरे से अलहदा होंगे। हज़रत सैयदना मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई जन्नत में किसी परिंदे की ख्वाहिश करेगा तो अल्लाह के हुक्म से वो परिंदा उसके आगे पका पकाया हाजिर होगा। जब वो इससे पेट भर लेगा तो परिंदा फिर से ज़िंदा होकर उड़ जाएगा। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, जन्नती जो भी खाएं पिएंगे इनको ना थूक आएगी, ना पेशाब और ना पखाना। तो सहाबा ने फरमाया, वो खाई पी हुई चीज़ को किस तरह हज़म करेंगे। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनको एक डकार आएगा और पसीना मुश्क की खुशबू जैसा। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नतियों को एक डकार आएगा जिससे उनका खाना हज़म होगा और जन्नतियों का पसीना भी मुश्क की खुशबू जैसा होगा। वो हर सांस लेते हुए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह का ज़िक्र करेंगे। जन्नत में पीने के लिए ऐसी बेहतरीन नशे के बग़ैर शराब होगी जिसमें बेपनाह खुशबू होगी। जन्नत का मौसम इस तरह से होगा कि ना तो जन्नत में ज़्यादा गर्मी होगी और ना ही सर्दी। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में हर दरख्त की शाखें और तन्ने सोने के होंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि जन्नत में दरख्तों के गुच्छे नीचे को झुके हुए होंगे। जन्नत के फल इतने झुके हुए होंगे कि जन्नती इन फलों को बैठकर और लेट कर खा सकेंगे।
جنت میں جنتیوں کو ایسی حوروں سے نوازا جائے گا جو کسی دوسرے کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھیں گی، اس سے پہلے کسی اور مرد کے بارے میں انہوں نے سوچا بھی نہ ہوگا۔ حضرت ابو سعید سے مروی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، جنتیوں کو 1000 نوکر اور 72 حوروں سے نوازا جائے گا۔ جنتیوں کو ایسی حوروں سے نوازا جائے گا کہ حضرت انس سے مروی ہے کہ اگر وہ حور آسمان سے زمین کی طرف دیکھ لے تو زمین خوشبودار اور نور سے مالا مال ہو جائے۔ حوروں کے سروں کے دوپٹے ایسے ہوں گے جو کبھی بھی کسی نے دیکھے نہ ہوں گے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص سے مروی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، اگر کوئی جنتی زمین کی طرف دیکھ لے تو اس کے کنگن ظاہر ہوں تو کنگن کی روشنی سورج کی روشنی کو مٹا دیں گی، جیسے صبح ہونے پر سورج چاند اور ستاروں کی روشنی کو ختم کر دیتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، ہر حور کی پنڈلی 70 ہالوں کے باہر بھی نظر آئے گی، یہاں تک کہ اس کی پنڈلی کا مغز بھی دکھائی دے گا۔ گویا اللہ پاک کا فرمان ہے کہ وہ لال اور یاقوت اور مونگا جیسی ہوں گی۔ یاقوت ایک ایسا پتھر ہے کہ اگر تم اس کے اندر دھاگا ڈالو اور اس کو بند کر دو پھر بھی تم اس پتھر کے باہر سے دھاگا دیکھ سکو گے۔ جنتی انسان جنت میں اپنے بستر پر بیٹھا ہوگا کہ اچانک اللہ کی طرف سے اس پر نور ظاہر ہوگا۔ وہ بندہ سوچے گا کہ اللہ اپنے بندوں پر رحمت برسا رہا ہے۔ پھر اس نور سے ایک حور ظاہر ہوگی جو اس بندے سے درخواست کرے گی کہ اے اللہ کے نیک بندے، تیرے پاس ہمارے لیے وقت ہی نہیں، میں اللہ سے تیری طرف نازل کی گئی حور ہوں جس کا وعدہ اللہ نے قرآن پاک میں کیا تھا۔ جب جنتی اپنی مسیری کے اندر بیٹھے ہوں گے اور حور کی طرف رجوع کریں گے تو اس کو ایک اور حور اپنی طرف رجوع کرنے کا کہے گی۔ وہ بندہ حور سے دریافت کرے گا کہ تم کون ہو؟ وہ کہے گی، میں اللہ کی طرف سے تم پر نازل کی گئی حور ہوں جس کے بارے میں اللہ کا فرمان ہے، کسی جی کو نہیں معلوم کہ آنکھ کی ٹھنڈک اس کے لیے چھپا رکھی ہے صلہ ان کے کاموں کا۔ پھر وہ انسان ایک حور سے دوسری حور کی طرف رجوع کرتا رہے گا۔ حضرت ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اگر حور کے ہاتھ کی ہتھیلی کی سفیدی زمین پر نمودار کر دے تو اس کی خوبصورتی کی وجہ سے دنیا والے آپس میں لڑنا جھگڑنا شروع کر دیں، اور اگر وہ اپنی چادر زمین پر ظاہر کر دے تو چاند اور سورج ایسے نظر آئیں جیسے دھوپ میں رکھا گیا چراغ نظر آتا ہے۔ اگر وہ اپنا چہرہ مبارک زمین پر نمودار کرے تو زمین کی ہر چیز نور سے روشن ہو جائے۔ حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ اگر جنت کی حوروں میں ایک حور 7 سمندروں کے اندر اپنا تھوک ڈال دے تو اس تھوک کی وجہ سے 7 سمندر کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا ہو جائے۔ جنتیوں کو کم از کم 2 ایسی حوریں ملیں گی جنہوں نے 70 جوڑے پہن رکھے ہوں گے، لیکن پھر بھی ان کی پنڈلیوں کا گوشت ان کے کپڑوں کے اندر سے نظر آئے گا۔ ان کے رخسار ایسے صاف ہوں گے کہ اس میں سے جنتی اپنا منہ شیشے کی طرح دیکھ سکیں گے۔ ایک روایت میں ہے کہ مرد اپنا ہاتھ اس حور کی کمر پر رکھے گا تو سامنے کی طرف سے سینے کی طرف سے کپڑے اور گوشت کے اندر سے اپنا ہاتھ دیکھ لے گا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ مرد جب بھی حور سے صحبت کرنا چاہے گا تو اسے ہر بار کنواری ہی پائے گا، لیکن اس ہم بستری سے کسی کو کوئی تکلیف نہ ہوگی، نہ کوئی رطوبت اور خون کا اخراج ہوگا۔ مرد اپنی حور کے جسم کو ویسا ہی پائے گا جیسا وہ چاہے گا۔ حضرت امام احمد نے حدیث نمبر 15773 میں حضرت ابو ذرین اکیلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، نیک مرد اور نیک عورتیں جنت میں ایسے ہی لذت پائیں گے جیسے تم دنیا میں لذت پاتے ہو اور وہ تم سے لذت حاصل کرتی ہیں۔ اگر کوئی مومن جنت میں یہ خواہش کرے گا کہ اس کی اولاد پیدا ہو تو اللہ پاک اس کی یہ خواہش بھی پوری فرما دے گا، کیونککہ جنت میں جنتی کی کوئی بھی ایسی خواہش نہ ہوگی جسے پورا نہ کیا جائے۔ اس بارے میں ترمذی شریف کی حدیث نمبر 2563 میں پیش کی جاتی ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن جنت میں جب اولاد چاہے گا تو حمل زچگی اور پرورش اسی وقت ہو جائے گی جیسے وہ چاہے گا۔ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے صحیح الجامع میں صحیح کہا ہے۔ اب حمل کا ٹھہرنا، مدت مکمل ہونا، اس کے بعد 33 سال جوان ایک ہی لمحے میں ہو جانا،
اس حدیث میں ثابت ہے اور قابل ذکر بات یہ ہے کہ حدیث میں لفظ استعمال ہوا ہے کہ جیسے وہ چاہے گا، مطلب یہ کہ لڑکا اور لڑکی جو جنتی چاہے گا وہی پیدا ہوگا۔ حدیث سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ جنت کی اولاد دنیاوی اولاد کی طرح نہ ہوگی، بلکہ یہ سارا مرحلہ ایک ہی لمحے میں مکمل ہو جائے گا۔ اور چونکہ جنت میں چھوٹے بچے نہ ہوں گے، اس لیے بچہ پیدا ہوتے ساتھ ہی 33 سال کا کڑیل جوان بن جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائیوں سے دور رہنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے اور بروز قیامت جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ ناظرین، آخر میں گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کر دیجئے اور ہمارے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔